السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال بھائی جان؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے بھائی جان؟ میں گول کے پیر پڑھنے پیا او کھانے کا اے بوندی پہ پیا وسل اے آلو نہیں پہنچی پی ہے اگر میری ویڈیو اچھی لگے لائک سبسکرائب اور شیئر لازمی کرنا، اللہ حافظ، بائے بائے۔